اسے مانتی ہے دنیا، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، رہے عشق مصطفیٰ پہ جو غلام چل رہا ہے۔ میرا نام نصیر احمد بھٹے جی، میں نیا ہوں لاہور سے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ہماری نوجوان نسل کو نیو ایئر کا آغاز کس طرح کرنا چاہیے۔ الحمدللہ مدنی چینل کے ذریعے موجودہ جو انداز ہے اپنی نیو ایئر منانے کا، اس کی اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے، اور جب مدنی چینل ہمارے پاس نہیں تھا اس وقت بھی ہم اپنے بیانات کے ذریعے مسلمانوں کو سمجھاتے رہتے تھے، اور اللہ کا فضل ہے کہ تعداد ہے کہ جو توبہ کر کے راہ راست پر آ چکی ہے، تو اس طرح مل جل کر ہم کوششیں کرتے رہیں گے۔ قانونی طور پر یہ جو بھی کر رہے ہیں انلیگل کرتے ہیں، یہ گناہوں کا سلسلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہ آخرت میں اللہ کو جواب دے ہوں گے۔ پولیس کے محکمے بھی الحمدللہ ایسے دل جلے افسران ہم نے دیکھے، ایسوں سے مل جل کر اب اپنے علاقوں میں جتنا ہو سکے ان چیزوں پر قدغن لگائیں، اور ان چیزوں کے لیے رکاوٹیں کھڑی کریں، اور یہ برائیاں جو ہیں ان پر آپ قابو کریں، اور اٹھا اٹھا کے ان کو بند کریں۔ جو آپ کو قانونی اتھارٹیز ہیں اس کو آپ بروئے کار لائیں، آپ اپنے طور پر ان چیزوں کو روکیں۔ ہم اپنے طور پر الحمدللہ روک ہی رہے ہیں، کیونکہ ہم سختی تو کر نہیں سکتے، ہم تو پیار سے ہی سمجھا سکتے ہیں، آپ لوگ سختی سے بھی سمجھا سکتے ہیں۔ تو اگر سارے مل کر کوشش کریں گے، اور پولیس والے ہیں وہ بھی، یہ سارے مل کر اگر کوشش کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل بہت سدھار پیدا ہوگی۔ جو جو ہم مسجد بھرو تحریک بڑھائیں گے نا، تو جیل بھرو تحریک جو ہے وہ کمزور ہوتی چلی جائے گی، اور کرائم جو ہے نا وہ دم توڑیں گے انشاءاللہ۔ تو آبے نمازی ہے دیتا نمازی، خدا کے کرم سے بنا مدنی ماحول۔ اے بیمار عصیاں تو آ جا یہاں پر، اے بیمار عصیاں تو آ جا یہاں پر، گناہوں کی دے گا دوا مدنی ماحول، گناہوں کی دے گا دوا مدنی ماحول۔ انشاءاللہ اسے مانتی ہے دنیا، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، رہے عشق مصطفیٰ پہ جو غلام چل رہا ہے۔